آج کی اس خواتین کے عالمی دن کے موقع پر اب میں سینیٹر کیشو بائی جو ہماری پریزائڈنگ پینل آفیسر بھی ہیں ان سے گزارش کروں گا وہ آ کے اجلاس کی صدارت کریں جی. وہ جی آرڈر نمبر 6 کے بعد ہوگا ابھی پلیز تو صرف کیا تھینک یو سر. پہلے تو میں اپنی طرف سے کچھ کہنا چاہوں گی. میں اپنے آپ کو بہت خوش قسمت سمجھتی ہوں کہ میں آج اس سیٹ پہ بیٹھی ہوں اور میں یہ پاکستان کو سلام پیش کرتی ہوں, پاکستانی عوام کو سلام پیش کرتی ہوں اور میں پراؤڈ فیل کرتی ہوں کہ میں ایک پاکستانی ہوں اور میں پاکستانی ہوں, صرف اور صرف پاکستانی ہوں.